السلام علیکم ہے پہ انڈیپینڈنس ہے میں ہوں دشان احمد دوستو جس طرح آپ دوستوں کو معلوم ہے کہ آج 14 اگست سے آزادی کا دن اور جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے اور گلیوں میں جو ہے چھوٹے بچے یہ بھی باجے جو ہے وہ بجا رہے ہیں